अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उसामा अली, जो कि एस्ट्रोलॉजर हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं और बिज़नेस कंसल्टेंट हैं। नाजरीन, जो भी एस्ट्रोलॉजी के ऊपर बात की जाती है, चाहे वो ट्रेंड टॉपिक हो, चाहे वो कोई भी रिलेटेड हो या आप लोगों के हवाले से हो, वो इस चैनल पर आपको दिखाया जाता है। जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरी रिक्वेस्ट है वो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी की इस पर आपको भरपूर इंटरटेनमेंट आपको दी जाएगी एस्ट्रोलॉजर्स के साथ। उसामा अली साहब से पूछेंगे आज के टॉपिक में कि कौन से ज़ोडिएक साइन है जिनको माली मामलात में कैरियर के हवाले से फ़ायदा होने जा रहा है। क्योंकि 2024 में भी 23 में भी इनके साथ मैंने वीडियोस की, इन्होंने कहा था कि कुछ ज़ोडिएक साइन का टाइम अच्छा स्टार्ट होने वाला है, लेकिन मज़ीद इस पर बात करेंगे कि कौन से वो ज़ोडिएक साइन है जिनका वक्त बहुत करीब है और जो लोगों के काम रुके हुए हैं, जो लोग परेशान हैं पैसों से रिलेटेड, उनके हल हो जाएंगे। नाम भी और ज़ोडिएक भी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? खैरियत, आप सुनाएं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उसामा साहब, ज़ोडिएक की वजह से लोग बहुत ज़्यादा टेंशन में होते हैं। ये बताएं कि आपने कुछ ज़ोडिएक के हवाले में पिछले प्रोग्राम में भी कहा था पैसों का वक्त अच्छा आने वाला है, तो कौन से ऐसे ज़ोडिएक हैं जिनके माली मामलात कुछ अरसे तक बेहतर होंगे? कोई प्लैनेट्स की पोजीशन ऐसी देखी है आपने? देखें, ये साल जो 2024 है ना, ये नंबर 1 तो सैजिटेरियस के लिए अच्छा होगा, टॉरस के लिए अच्छा होगा, कैप्रिकॉर्न के लिए बहुत अच्छा होगा, एक्वेरियस के कई रास्ते खुलेंगे, कई ज़राए आमदनी बनेंगे, और टॉरस के भी फिनंशियल्स बहुत बेहतरीन होंगे। और इसी के साथ साथ जो आपका सैजिटेरियस है, इसके लिए ये तो वो हैं जिनकी ओवरऑल 2024 में 4 में समझ लें कि सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस होगी ओवरऑल। अब आ जाएं कि सेकंड लेयर में अगर मैं कैटेगराइज करूं तो जो स्कॉर्पियन था उसका बड़ा अरसे से टाइम बड़ा टफ चल रहा था। हाँ जी, तो अब मज़े होने के टाइम आने वाले हैं अप्रैल से मज़े किन किन के होने वाले हैं? वर्गो के, स्कॉर्पियन के, और इसी की तरह जेमिनी के, और इसके साथ साथ जो कह सकते हैं आप लियो के। तो पाइसिस और एरीज़ के लिए मिक्स रिज़ल्ट होंगे, कभी अच्छा, कभी जैसे कहते हैं ना कि अप एंड डाउन चलेगा, लेकिन ये नहीं है, वन साइडेड नहीं होगा। और सिर्फ वर्गो के लिए कह सकते हैं कि अप्रैल के बाद कुछ बेहतरी आनी थी, जैसे चीज़ें कुछ बेहतर भी होंगी, और उसमें ये भी पॉसिबिलिटी है कि हाँ, कैंसर के लिए जो है इस दफ़ा ये है कि थोड़ा सा ख़र्चों का साल रहेगा, पैसे टिकेंगे नहीं, इस तरह की प्रॉब्लम्स कैंसर को फेस करनी पड़ सकती हैं। और इसके साथ साथ अगर बात करें, जेमिनी के रिलेशनशिप इश्यूज आ सकते हैं, रिश्तों में मसले आ सकते हैं। और इसी के साथ साथ जो वर्गो है उसको भी अभी लोगों से पैसे से काम करना या पार्टनर्स के पैसे से काम करना, ये लेकिन इस तरह की कोई सूरत हाल दरपेश हो सकती है। उसके बाद अगर हम देखें कि जो जेमिनी है वो ये है कि रिलेशनशिप्स इशू का शिकार हो सकते हैं। स्कॉर्पियंस के भी मसले बहन भाइयों से थे, वो कुछ बेहतर हो जाएंगे। तो ओवरऑल मुझे लगता है कि जो टॉप ईयर फॉर कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस के लिए शुरू में तो नहीं, लेकिन एंड पे ज़रूर आखिरी दिनों में एक जगह नहीं 2-3 जगहों से इनकम के ज़राए बनेंगे। अच्छा। और इसके साथ साथ जो सैजिटेरियन है या टॉरियन है, उनके लिए ये 2024 में समझता हूँ सबसे ज़्यादा बेस्ट होगा माली मामलात के हवाले से। हाँ, माली मामला की वजह से कह रहा हूँ कि क्योंकि मादा परस्तों की दुनिया मादे की बात ही होगी। और दूसरी तो बाकी ये है कि ये जो भी मतलब एक टाइम है, लोग इसमें अमूमन समझते हैं तो भाई कैंसर का पिछला ठीक था, जैसे कहते हैं एरीज़ का अपने हिसाब से ठीक था, कोई और होंगे जिनका ठीक था, जैसे सैजिटेरियस का इतना अच्छा नहीं था, ये टॉरस भी इतना ज़्यादा अच्छा नहीं था, इसके साथ साथ स्कॉर्पियंस का अच्छा नहीं था। तो ये तो अप एंड डाउन है, इसी तगय्युर में तो खुदा ने रखा है इस सिस्टम को कि कभी आपके हक में, कभी आपके मुखालिफ, कभी होते रहते हैं। तो डेफिनेटली कभी आपको दे के आजमाता है, कभी ले के आजमाता है। तो ये तो उसका सिस्टम है, इसको तो कोई वो नहीं कर सकता, बस आपको तो सीखना है
کہ جب بارش کا موسم ہو چھتری لے لو, جب مطلب گرمی ہو اندر کہیں گھس جاؤ, اس حساب سے پلان کر لو, ایڈجسٹیبل ہو جاؤ, خرچوں کو بچا لو, خرچوں کو روک لو, کوشش کرو. رکتا نہ رکنا تو پھر بھی کئی دفعہ ہاتھ میں نہیں ہوتا, لیکن ایک ٹرائی ہوتی ہے کہ آپ اس کی ٹرائی آپ ناموں کے حوالے سے بھی بتاتے ہیں کہ نام سے بھی یہ چیزیں افیکٹ کرتی ہیں. اگر سیجیٹیریس کوئی بندہ ہے, اس کا نام احمد ہے, ویسے تو فے سے ہونا چاہیے, لیکن اگر احمد ہے تو اس کو بھی مطلب کہ مالی معاملات جو زوڈیک سے ریلیٹڈ مطلب کہ پش کریں گے. ڈیفینیٹلی یہ ایسے ہی کام کرتا ہے جیسے کہ ایک رائزنگ ہاؤس میں ایگزالٹیڈ سائن ہو تو اس کے امپیکٹ طاقتور ہوتے ہیں, اور ڈیبلیٹیڈ جس کو کہتے ہیں نیچے جو گراف میں 8ویں گھر میں پڑا ہو اس کے بالکل سامنے نیچے, جیسے یہ راؤنڈ گھڑی کو دیکھا کریں جب بھی اسٹرالوجی کو سنا کریں. اچھا, ایگزالٹیڈ وہ سائن ہوتا ہے جہاں اس کا مکمل اس کا رولنگ پلانٹ اس کے پیچھے فل انرجیز دے رہا ہے یا اس کے اس سائڈ پہ کھڑا ہے تو اس کو ایگزالٹیڈ کہتے ہیں. اس کے ٹھیک نیچے سامنے جو غروب ہو رہا ہے یا ڈاؤن ہے, جو گھڑی کا 5 اور 7 والی جگہ ہے, جو یہ سائڈز ہیں, اس کو ڈیبلیٹیڈ کہتے ہیں. تو اسی طریقے سے جیسے وہ سائن جو اپنی کمزور انرجیز دیتا ہے تو وہ بھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی آپ کو جو ساخت ملتی ہے, جو آپ کی شکل ملتی ہے. اب سارے سیجیٹیرین کی کوئی تو نہیں ہوتا معاملہ, آپ لوگ بے شک جتنا مرضی یہ تو برتھ چارٹ سے ہی پتہ چلتا ہے جو ایکوریٹ جو فور کاسٹ لگتی ہے. جرنل جو سنتے ہیں اس سے صرف جرنل رزلٹ ہی ہوتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو کہا تھا آپ کی فوراً سے رشتہ آئے گا, آ گیا نا, تو پھر ہوا تو نہیں بھائی ہوا نہیں, آئے گا ہی نا. یہ تھوڑی کہا تھا کہ شادی ہو جائے گی فوراً میں, نہیں سمجھ رہے. اب یہی بات ہے نا, اب آپ کی مہادشا, آپ کی انتردشا, آپ کا دور اکبر, دور اصغر وہ کاؤنٹ ہوں گے. اب کہاں سے آئے گا, اب نہیں پتہ کہاں سے آئے گا. اب ویور میں سے نا آج نہیں, آپ مطلب رشتوں کی قدر ہی نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتا؟ نہیں مطلب آپ کی ظاہری بات ہے کہ اس میں قدردان بنیں گے تو ضرور اللہ تعالیٰ دے گا. بلکہ شادی کے متعلق اچھے خیالات کا وہ کیا کریں, اظہار کیا کریں, اور جن کے رشتے نہیں ہو رہے وہ بھی اس ریمڈی کو اپنائیں. شادی کے متعلق اچھا سوچیں, ییلو تھیمز اپنائیں, ییلو اپٹن شمٹن پہلے ہی لگائی رکھا کریں. ہاں, تاکہ ییلو ہو کے نا ہلدی کا استعمال کھانوں میں اچھا کیا کریں تو رشتے انشاءاللہ جو ہے وہ آئیں گے. کیا بات ہے جی, بڑا زبردست یہ نالج دی ہے اسامہ علی صاحب نے. ناظرین میں اپنا ذائچہ بھی پوچھتا رہتا ہوں, ویسے میرا ذائچہ آپ نے جو بنایا ہے کس ٹائپ کا ہے؟ ٹھیک ہے ذائچہ میرا, میں پوچھنا ضروری ہوتا ہے. نہیں, مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ کو ابھی تک جو ہے نا پراپر بٹھا کے کسی دن چارٹ بنا کے سکھانا پڑے گا, کیونکہ آپ کے سوال سے یہ لگ رہا ہے کہ آپ کو یہ نہیں پتہ کہ جو ذائچہ ہوتا ہے, جب ہمارے سامنے جو پرسن ہوتا ہے, جب وہ سامنے گھر ہوتے ہیں, بس اس وقت ہم نے دیکھے بتا دی اور ختم کہانی. یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی کہ ہماری میموری میں رہ جائے. اچھا, مطلب مثال کے طور پہ اب میں دیکھ لوں کہ آپ کے 7th ہاؤس میں سیٹرن بیٹھا ہے, ٹھیک ہے, تو شادی ڈیلے دیکھ لی, بس ختم. اب مجھے یاد نہیں ہے کہ میں نے کیا دیکھا ادھر, وہ ہاں دوبارہ چارٹ کھولیں گے سامنے آ جائے گا, دوبارہ ہو سکتا ہے. یہ کوئی میمورائز نہیں ہو سکتا. اچھا, یہ چینج ہوتا رہتا ہے مطلب ہر 2 گھنٹے بعد, ٹائم تو چل رہا ہے, اسی طرح ذائچہ بھی چلتا رہتا ہے لوگوں کا؟ ڈیفینیٹلی اسی کو تو کہتے ہیں کہ اس ٹائم جی دور اکبر چل رہا ہے کس کا, دور اصغر کس کا, کس ہاؤس کا رولنگ پلانٹ کیا کرم لا رہا ہے, کیا پھل لا رہا ہے, وہ تو بدل ہی رہا ہے. لیکن جو اسینڈنٹ یا ڈیسٹنی ہے, جو پہلا ہاؤس ہے, وہ نہیں بدلتا. وہ تو ڈیفینیٹلی جو جہاں تھا, جو نقشہ دینا تھا, جو اس سے ہم نے پوری لائف کی ایک نقشہ کھینچنا تھا, وہ کھنچ جائے گا. لیکن جو ڈیلی روٹین, منتھ, ویک بدلتا ہے, یہ صرف بدلتے ہوئے وقت کے ساتھ آپ ہر بار چیک کریں گے. جتنا زیادہ گھومیں گے اتنا ہی زیادہ ڈیپ نالج ہوگی. ایک دفعہ برتھ چارٹ کیلکولیٹ کروا کے مطلب اتنا علم نہیں لیا جا سکتا. اس میں بھی خدا کا ایک سسٹم ہے کہ اس دن ایک مخصوص ٹائم میں ہی آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دینی ہے جب آپ اپنا ذائچہ کھلوائیں گے. لوگ کہتے ہیں جی ہماری اپوائنٹمنٹیں مس ہوتی ہیں, بڑا انتظار کرنا پڑتا ہے. اس کی ریزن ہی یہ ہوتی ہے کہ آپ کا ایک مخصوص وقت ہوتا ہے جب آپ کو قدرت نے وہ نالج دینی. ہاں, نالج دینی. ایسا ہی. بہت شکریہ اسامہ صاحب آپ کے ٹائم کا. ناظرین, اسٹرالوجیکل چینل ہے, اس کو سبسکرائب کریں. اس طرح کی نالج اور انفارمیٹیو ویڈیو مختلف اسٹرالوجر ہوں یا اسامہ صاحب ہوں, آپ کو ہم یہاں پر دیتے رہیں گے. باقی جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے, اللہ جو کرتا ہے وہ بالکل ٹھیک کرتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان فلک شیخ اور اسامہ علی صاحب کو دیں اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ.